Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to learn reading and translation of chapter number 6. The name of the chapter is Force and Motion. Force कहते हैं ताकत को और motion कहते हैं हरकत को. Have a look at your surrounding. अपने आसपास नज़र दौड़ाएं. You have noticed that some objects are stationary and some are moving. तो आप ये नोटिस करेंगे कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि स्टेशनरी हैं. स्टेशनरी का मतलब होता है साकन, जो हरकत में नहीं हैं. एंड सम आर मूविंग, और कुछ ऐसी हैं जो हरकत कर रही हैं. कैन यू टेल हाउ प्रोड्यूस मोशन इन द बॉडीज़ एट रेस्ट? कि क्या आप बता सकते हैं कि किस तरह से मोशन या हरकत जो है वो प्रोड्यूस होती है, पैदा होती है उन बॉडीज़ में जो कि साकन होती हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर, कैन आ टॉय कार मूव? क्या एक टॉय कार जो है वो मूव कर सकती है. When you push or pull the toy car with your hand, जब आप उसको पुश या पुल करते हैं, धकेलते हैं या खींचते हैं अपने हाथों से, it causes the toy car to move, तो ये वजह बनती है टॉय कार को मूव करने में. Force, ताकत. The act of pushing or pulling a body is called force. एक्ट होता है काम. पुश का मतलब होता है धकेलना, पुल का मतलब होता है खींचना. अ बॉडी इज़ कॉल्ड फोर्स, कि जब हम किसी चीज़ को खींचते या धकेलते हैं तो उस काम को क्या कहते हैं? फोर्स कहते हैं. फोर्स इज़ यूज टू मूव और स्टॉप द बॉडी. ताकत को इस्तेमाल किया जाता है या इस्तेमाल होती है किसी चीज़ को हरकत देने के लिए या फिर रोकने के लिए. फॉर एग्ज़ाम्पल, टू ओपन अ डोर, एक दरवाज़े को खोलने के लिए, वी आइदर पुल इट टूवर्ड्स अस और पुश इट अवे. हम या तो इसे अपनी तरफ खींचते हैं या इसे धकेलते हैं. इनफैक्ट असल में पुल और पुश और पुल और फोर्सेस. पुश और पुल क्या हैं? फोर्सेस हैं, ताकतें हैं. फोर्स इंक्रीजेज और डिक्रीजेज द स्पीड ऑफ अ बॉडी. इंक्रीज़ का मतलब होता है बढ़ा देना, डिक्रीज़ का मतलब होता है कम कर देना. कि जो ताकत होती है या तो वो बढ़ा देती है या कम कर देती है रफ्तार किसी भी बॉडी या चीज़ की. फोर्स कैन आल्सो चेंज द डायरेक्शन ऑफ मोशन. फोर्स जो है वो चेंज कर देती है सिमत को हरकत की. फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर, अप्लाइंग फोर्स टू अ बॉल विद द बैट चेंज इट डायरेक्शन ऑफ मोशन. कि जब आप अप्लाई करते हो या लगाते हो फोर्स या ताकत को एक बॉल पर एक बैट की मदद से, तो वो क्या कर देती है? उसकी हरकत की जो डायरेक्शन है वो चेंज कर देती है. A force acting on a body can change its shape. और अगर किसी चीज़ पर फोर्स या ताकत लगाई जाती है तो वो चेंज कर देती है उसकी बनावट या उसकी शेप को. फॉर एग्ज़ाम्पल, इफ़ वी प्रेस एन एम्प्टी कैन, कि अगर हम प्रेस करते हैं एक एम्प्टी या खाली कैन को, इट विल बी कंप्रेस्ड, वो इस तरह से कंप्रेस हो जाएगा. या पहले उसकी शक्ल ये थी, जब हमने उस पर फोर्स लगाई तो वो इस तरह से हो गया. एक्टिविटी है विच फोर्स पुश और पुल will be applied to change the shape of following object. यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे प्लास्टिक बॉटल है, पेपर क्लिप्स हैं, पेपर है, टूथपेस्ट है, रबड़ बैंड है और प्ले डो है. आपने जो है वो देखना है कि कौन सी चीज़ पर कौन सी पुश फोर्स लग रही है या फिर पुल फोर्स अप्लाई हो रही है. मोशन. You may have seen different types of swings in the parks or playground. कि आपने देखे होंगे मुख्तलिफ़ किस्म के झूले पार्क में या फिर प्ले ग्राउंड में, खेल के मैदान में. How do they move? ये कैसे हरकत करते हैं. The seesaw moves up and down. जो सीसा है ये ऊपर और नीचे मूव करता है. द मैरी गो राउंड मूव इन सर्कल. जो मैरी गो राउंड है वो सर्कल में मूव करता है. ये झूलों के नाम हैं, सीसा, मैरी गो राउंड. वाइल द स्विंग मूव्स बैक एंड फोर्थ. और जो स्विंग है वो आगे पीछे मूव होता है.
وٹ ڈو یو observe فرام اٹ، آپ اس سے کیا مشاہدہ کرتے ہیں یا کیا observe کرتے ہیں؟ دا باڈی چینج اٹ پوزیشن ڈیورنگ موومنٹ، کہ جو باڈی ہے یا کوئی چیز ہے وہ چینج ہو جاتی ہے اس کی پوزیشن جب اس کی موومنٹ اس میں آتی ہے یا حرکت آتی ہے. فار ایگزامپل اے سیسا از ان آ اسٹیٹ آف ریسٹ ان دا پارک. ایک سیسا جو ہے وہ کیا ہے کہ بالکل ساکن پڑا ہوا ہے پارک میں. چلڈرن سٹنگ آن آ سیسا اپلائنگ فورس آن اٹ، اب بچے جو ہیں وہ اس پر بیٹھے ہیں اور انہوں نے کیا کیا ہے، اس پر فورس اپلائی کی ہے. اینڈ دا سیسا اسٹارٹس موونگ اپ اینڈ ڈاؤن، ان کے فورس اپلائی کرنے سے کیا ہوا کہ جو سیسا تھا اس نے اوپر نیچے ہونا شروع کیا. دا پروسیس ان وچ اے باڈی چینج اٹس پوزیشن از کالڈ موشن، کہ وہ پروسیس یا عمل جس میں کوئی باڈی چینج کر دیتی ہے اپنی پوزیشن، وہ موشن کہلاتا ہے. آبزرو دا آبجیکٹس اراؤنڈ یو اینڈ ٹیل وچ آبجیکٹ مووز اپ اینڈ ڈاؤن، وچ آبجیکٹ مووز بیک اینڈ فورتھ، وچ آبجیکٹ موو ان آ سرکل. ٹھیک ہے، کہ جیسے یہاں پہ اس تصویر میں جو فین ہے وہ سرکل میں موو ہو رہا ہے، اور جو بچے کے پاس ٹوائے ہے یہ یویو سے کھیل رہا ہے اور یہ اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہا ہے. اسی طرح سے جو ویل چیئر ہے یہ آگے پیچھے حرکت کر رہی ہے. گریوٹی، لک ایٹ دا فالوئنگ پکچرز اینڈ ٹیل، ان تصویروں کو آپ نے دیکھنا ہے اور بتانا ہے. وائی ڈو دا لیوز آف اے ٹری فال ٹو دا گراؤنڈ آفٹر لیونگ دا برانچز، کہ کیوں درخت کے پتے شاخوں کو چھوڑنے کے بعد زمین پر ہی گرتے ہیں. وائی ڈز دا فاؤنٹین واٹر فال آن دا گراؤنڈ، کیوں جو فاؤنٹین کا پانی ہے وہ دوبارہ زمین پر ہی آتا ہے، گراؤنڈ پہ ہی گرتا ہے. وائی ڈز اے بال تھرون اپ ورڈ ریٹرن ٹو دا گراؤنڈ آفٹر ریچنگ اے سرٹن ہائٹ، کیوں جو بال آسمان میں یا اونچائی میں اچھالی گئی وہ ایک خاص اونچائی پر جانے کے بعد دوبارہ زمین کی طرف ہی واپس آتی ہے. یو مے ہیو نوٹسڈ دیٹ وٹ ایور از تھرون اپ ورڈ، آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ جب بھی کوئی بھی چیز اوپر کی طرف اٹھائی جاتی ہے یا پھینکی جاتی ہے، ریٹرنز ٹو دا گراؤنڈ، تو واپس وہ گراؤنڈ پر آتی ہے. دا ارتھ ایکچولی پولز باڈیز ٹوورڈز اٹ سیلف ود دا اسپیسیفک فورس، جو زمین ہے یہ اصل میں جو باڈیز ہوتی ہیں یا کوئی بھی چیز ہوتی ہے اس کو ایک خاص طاقت سے اپنی طرف کھینچتی ہے. دس فورس از کالڈ گریوٹی آف دا ارتھ، اور یہ جو فورس ہے یہ گریوٹی یا کشش ثقل کہلاتی ہے زمین کی. ٹائی اے پینسل ٹو اے پیس آف تھریڈ اینڈ ہینگ اٹ ود سم تھنگ، کہ ایک پینسل کو تھریڈ سے دھاگے کے ایک پیس سے باندھ دیں اور کسی چیز کے ساتھ لٹکا دیں، جیسے اس تصویر میں دکھایا جا رہا ہے. از گریوٹی ایکٹنگ آن دا پینسل، کیا گریوٹی نے اس پر کام کیا. ناؤ بریک اٹس تھریڈ، اب اس کے جو تھریڈ ہے، دھاگا ہے، اس کو توڑ دیں. واٹ ڈو یو آبزرو، آپ نے کیا آبزرو کیا. ود دا تھریڈ بریکس، جب تھریڈ کو توڑا گیا. دا پینسل فال آن دا گراؤنڈ، ایکسپلین دا ریزن، پینسل نے کیا کیا کہ وہ جب اس کا دھاگا ٹوٹا تو وہ زمین پر گری. اب آپ نے ایکسپلین کرنا ہے کہ وجہ کیا تھی. وجہ اس کی گریوٹی تھی جو کہ زمین کی ہے. ہم نے پڑھا ہے کہ کوئی بھی چیز وہ جتنی ہی ہم اوپر اچھال دیں واپس زمین پر آتی ہے، کیونکہ زمین کی جو گریویٹیشنل فورس ہے جس کی وجہ سے ہم زمین پر کھڑے ہیں وہ چیزوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے. اسی وجہ سے کوئی بھی چیز ہے، جیسے درختوں کے پتے ہیں، فاؤنٹین کا پانی ہے، بال ہے، یا کوئی بھی چیز آپ جب اچھالتے ہیں تو وہ واپس زمین پر ہی آتی ہے.